अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कहिए क्या हाल है। उम्मीद है आप अच्छे होंगे। और मेरे वीलॉग्स और वीडियोस देख के आप जो कमेंट्स करते हैं उसको पढ़ के तो मुझे इतना अच्छा लगता है, इतना मज़ा आता है कि मैं आपको क्या बताऊं। और मेरी कोशिश होती है कि मैं आपको साथ साथ जवाबात भी लिखती रहूं। देखिए, ज़िंदगी में इंसान तजर्बात से बहुत कुछ सीखता है। हम वो चीज़ें सीखते हैं जो हम सोचते हैं कि ऐसा होना चाहिए। मुझे जवाब लिखने का इंसेंटिव कैसे मिला, मोटिवेशन कैसे हुई। मैंने ज़िंदगी में सिर्फ दो लोगों को यूट्यूब के ऊपर या रिस्पॉन्स किया था और उनको तारीफ़ लिखी थी उनकी। एक दुबई में एक रेस्टोरेंट था, इंडिया का एक बड़ा मशहूर है, संजीव कुमार। उसके रेस्टोरेंट में हमने खाना खाया और उसके बाद मैंने उसकी तारीफ़ लिखी और अपना तारफ़ करवाया, लेकिन उसका मुझे आज तक कभी रिस्पॉन्स नहीं मिला। फिर एक रूबी का किचन में देखा करती थी बड़े शौक़ से, उसको मैंने उसकी तारीफ़ लिखी, लेकिन मुझे कभी रिस्पॉन्स नहीं मिला। इन दो इंसिडेंट्स कह लो, तजर्बात कह लो, एक्सपीरियंसेस कह लो, होने के बाद अब मेरा दिल चाहता है कि आप में से हर एक को मैं रिस्पॉन्स करूं। आप में मज़ीद तस्वीरें रिक्वेस्ट की थी, फरमाइश की थी कि मैं आपको अपनी मज़ीद तस्वीरें भी अपलोड करूं। सो मैंने पहली फ़ुर्सत में जो तस्वीरें मुझे मिल सकीं उनको अपलोड करने की कोशिश की है, जिसकी आपने तारीफ़ की है और मुझे बहुत अच्छा लगता है आपके कमेंट्स पढ़ के। उसके अलावा आपकी जो फरमाइश होती है वो भी मैं पूरा करती हूँ। पूरी कोशिश करती हूँ कि उसको मैं जल्द अज़ जल्द किसी तरह कर सकूँ। जी, अभी इतना खूबसूरत मौसम है, इतने प्यारे फूल मेरे चारों तरफ खिले हुए हैं और बारिश के बाद सब्ज़ा धुल के इतना निखर गया है। और यहाँ बरामदे में बैठ के मैंने सोचा मैं क्यों ना आपसे कोई गपशप करूँ, किसी टॉपिक पे थोड़ी सी बात करूं, ऐसी बात जो हमें कुछ सिखा सके, कुछ हमें नॉलेज दे सके, कुछ हमें रहनुमाई कर सके। तो एक बार मैंने टीवी के ऊपर तोहफ़ा, एक टॉपिक था तोहफ़ा गिफ्ट, यानी उसके ऊपर बहुत अच्छा लेक्चर दिया था जो बहुत पसंद किया गया था। देखिए, तोहफ़ा एक ऐसी चीज़ है जो कि हमारे दीन ने भी हमें सिखाया। हमारे रसूल करीम ने कहा था कि आपस में तोहफ़ों का लेन देन करते रहो, क्योंकि इससे मोहब्बत बढ़ती है। तोहफ़ा एक ऐसी चीज़ है जो देने वाले के दिली जज्बात का इजहार करता है, उसके ज़ौक़ की निशानदेही करता है, उसकी सोच की, और आपके लिए वो जो जज्बात रखता है उसकी तर्जमानी करता है। तोहफ़ा खलूस से दिया जाए तो मेरा ख़्याल है कि एक छोटी सी चीज़ भी बहुत असर रखती है। लेकिन अगर वही तोहफ़ा एक मजबूरी के तहत रस्मन दिया जाए तो उसका वो अफ़ेक्ट नहीं होता जो कि एक प्यार से दिए हुए तोहफ़े का होता है। तोहफ़ा देने के लिए उसके कुछ असूल हैं, उसके कुछ प्रिंसिपल्स हैं। वो जो आर्टिकल मैंने लिखा था, बड़ी रिसर्च के बाद मैंने लिखा था, वो तो इस वक्त मेरे पास यहाँ नहीं है, लेकिन जो इस वक्त मेरे जहन में आ रहा है, इस खूबसूरत मौसम में आपसे बात करने का जो मौजब बन रहा है, जो तहरीक मुझे मिल रही है, उसके मुताबिक मैं ये कहना चाहूँगी कि जब किसी को तोहफ़ा दें तो उसको बहुत खूबसूरती से पेश करें, उसको बहुत अच्छी तरह रैप करके खूबसूरत उसके जो आजकल तो इतने खूबसूरत बाज़ार में ये बैग्स मिलते हैं, अगर आप ख़ुद बना सकें तो बहुत ही अच्छी बात है। अगर नहीं बना सकते तो बाज़ार से पाकिस्तान में तो काफ़ी मुनासिब कीमत पे मिल जाते हैं। वो लेके बहुत सारे आप घर पे रखें, बहुत सारे ना सही 4-6 ही रख लें, और जब किसी को तोहफ़ा देना हो तो आप उसमें खूबसूरती से उसको रैप करके और उसके ऊपर ये जो पेपर होता है बारीक वाला, जिसको गुड्डी कागज़ कहते हैं, वो रखें, और फिर उसको जिसको आप तोहफ़ा दे रहे हैं और
اپنا نام لکھنا نہ بھولیں، کیونکہ بعض اوقات آپ کسی پارٹی پہ، کسی ڈنر پہ، کسی فنکشن پہ جاتے ہیں، بہت سارے تحفے آئے رکھے ہوتے ہیں، مجھے اتنا عجیب لگتا ہے کہ اس میں کسی کا نام نہیں ہوتا. آپ کو اس وقت آپ اتنا بزی ہوتے ہیں کہ آپ کو نہیں یاد رہتا کس نے کیا دیا ہے. لہٰذا تحفے کے ساتھ اپنا نام، اگر آپ کا وزٹنگ کارڈ ہے تو ویل اینڈ گڈ، اگر نہیں ہے تو آپ کسی بھی چٹ پہ، کسی بھی کارڈ پہ اپنا نام اور تھوڑی سی اپنی گڈ وشز اس کے ساتھ لکھ کر اور آپ اس میں ضرور ڈالیں جو بھی آپ کا بیگ دے رہے ہیں. تو ایک تو یہ ہو گیا اصول. پھر تحفہ دیتے ہوئے آپ دیکھیں جس کو آپ تحفہ دے رہے ہیں اس کی کیا چوائس ہے. ٹھیک ہے، میری سب دوستوں کو پتہ ہے مجھے اسکارف بہت پسند ہے، لہٰذا میری جو دوست ٹرکی جاتی ہے یا کسی اور ملک میں جاتی ہے، میرے لیے اسکارف کا تحفہ لے کے آتی ہے جو میرے لیے بہت ویلیوبل ہے. اور ان کو پتہ ہے مجھے بٹر فلائیز اور برڈز بہت پسند ہیں، لہٰذا موسٹلی جو ہے نا میرے پاس اسکارف بٹر فلائیز والے ہیں اور یا پھر برڈز والے ہیں. تو اس طرح سے جب آپ کسی کو السلام علیکم ویورز، بات جہاں سے ختم کی تھی بلکہ ختم ہوئی تھی، اس دن میں آپ سے بات کر رہی تھی تحفے کے بارے میں. تو جناب بات کرتے کرتے ایک دم سے فون کی میموری ختم ہو گئی اور اس کے بعد میں نے بہت ساری ویڈیوز جو ہے میموری میں وہ ڈیلیٹ کی. اور اس کے بعد آج مجھے موقع ملا ہے کہ میں اپنی تحفے کی جو گفتگو ہم نے شروع کی تھی اس کو اختتام پر پہنچاؤں. اس وقت سخت فوگ آئی ہوئی ہے، اتنی اچھی روشنی تھی، میں نے سوچا کہ میں اسی جگہ، اسی برآمدے میں بیٹھی ہوئی آپ سے مخاطب تھی اور اسی جگہ سے میں دوبارہ اسی بات کو کنٹینیو کروں، لیکن اتنی فوگ آ گئی ہے کہ ایک دم سے اندھیرا چھا گیا اور اس کے بعد اب ذرا سی ہلکی سی روشنی بھی ہے، ذرا سی فوگ چھٹی ہے. تو میں نے کہا کہ میں اپنی بات کو جاری رکھوں. جی ہاں، تو تحفے کے بارے میں بات ہو رہی تھی. تحفہ دینے کے لیے تو میں نے بات کر لی، لیکن تحفہ وصول کرنے کے بھی کچھ اصول ہوتے ہیں اور ان اصولوں میں یہ ہے کہ جب کوئی آپ کو تحفہ پکڑائے تو تھینکس، خوش دلی سے مسکراتے ہوئے، ہنستے ہوئے وہ تحفہ وصول کریں. اور اگر بہت زیادہ لوگ نہیں ہیں، مطلب ایک آدھ بندہ آیا ہے، تو آپ اس کے سامنے ہی تحفہ کھولیں، اس کی تعریف کریں. اور آپ یہ کبھی، اگر آپ کے پاس ویسی چیز آلریڈی موجود ہے تب بھی آپ اس پہ یہ کبھی شو نہ کریں کہ او اس طرح کی تو میرے پاس آلریڈی چیز. میری ایک دوست ہے، اس کو جب کوئی چیز دی جائے تو وہ لازماً کہیں گی کہ او ہو اس طرح کے تو میرے پاس آلریڈی 4 پرس موجود تھے، اور پھر وہ آپ کو لا کے دکھا بھی دے گی کہ آلریڈی آپ کے پاس تھے، کہ ان کے پاس تھے. تو اس طرح کبھی نہیں جتانا چاہیے، کیونکہ دینے والے کو یہ کبھی اچھا نہیں لگتا کہ آپ آگے سے تحفہ وصول کر کے اس طرح کے ریمارکس دیں. جی اسی طرح تحفہ وصول کرنے کے یہی اصول ہیں کہ آپ اس کو اس کے سامنے ان ریپ کریں، خوشی کا اظہار کریں اور اس کی تعریف کریں. بات وہی آ گئی دہرانے والی کہ آپ کبھی بھی شو نہ کریں کہ ایسی چیز آپ کے پاس آلریڈی ہے. اگر ہے بھی تو آپ کسی اور کو بھی تحفہ دے سکتے ہیں. ویسے تو کسی کا دیا ہوا تحفہ آگے نہیں بڑھانا چاہیے، اچھا امپریشن نہیں ہوتا، لیکن پھر بھی دینے والے کو آپ کبھی یہ شو نہ کریں کہ ایسا اس کے پاس آلریڈی تھا. بس ان چھوٹی چھوٹی چیزوں کا ہمیں معاشرے میں خیال رکھنا چاہیے اور خوشی سے سب سے ملنا چاہیے، پیار سے ملنا چاہیے. پیار بانٹنے سے پیار بہت بڑھتا ہے، محبت بانٹنے سے اس کا پھیلاؤ اور زیادہ ہوتا ہے. اس لیے مجھے تو پرندوں سے، پھولوں سے، ہوا سے، بادلوں سے، پتوں سے، انسانوں سے، جانوروں سے، تتلیوں سے، پرندوں سے سب سے پیار ہے. اور پیار دل میں ہو تو آپ کے منہ سے اچھی بات ہی نکلے گی، کبھی کوئی سٹائر نہیں ہوگی، کبھی کوئی دل جلانے والی بات نہیں ہوگی. محبت کیجیے، محبت بانٹیے. تحفہ جس کو دیں اس کا چوائس کو مد نظر رکھیں. ضروری نہیں ہے کہ تحفہ بہت قیمتی ہو. خوبصورت تحفہ، اچھی طرح ریپ کیا ہوا تحفہ بہت بڑی چیز ہے.
ٹھیک ہے. اور اس کے ساتھ ہی میں اسی جگہ بیٹھ کے جہاں اس دن میں نے بات شروع کی تھی اور ان کی میموری ختم ہو گئی تھی، آج میں نے کہا اس کو کمپلیٹ کرتی ہوں، کیونکہ آپ کو بڑا عجیب سا لگے گا کہ ابرپٹلی میں نے بات ختم کر دی ہے. تو جناب وہ بات ہو گئی کمپلیٹ. پھر انشاءاللہ ہم کسی اور ٹاپک پہ بات کریں گے. آپ کے کمنٹس، آئی ایم ریئلی ویری ویری گریٹفل. آپ کے اتنے پیارے کمنٹس ہوتے ہیں کہ مجھے پڑھ کے مزہ آ جاتا ہے، بہت اچھا لگتا ہے. گاڈ بلیس یو اینڈ تھینک یو ویری مچ.